अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। उफ तौबा, महंगाई तो इस कदर हो गई है कि किसी शय की कीमत पूछ के ही पसीने छूट जाते हैं। वजीर आजम साहब तो महंगाई वाली पतंग को गोया किसी से शर्त लगाकर ऊंचे से ऊंचा उड़ाए जा रहे हैं और मुझे तो पक्का यकीन है कि वो जीत भी जाएंगे। अरे कोई तो हो डोर काटने वाला उनकी। फायजा भाभी शॉपिंग से खूब थकी हारी लौटी थी। एक तो महंगाई, ऊपर से थकावट ने उनका दिमाग खौला दिया था। बड़े बड़े शॉपरों में से कपड़े निकालते हुए दिल की भड़ास भी खूब निकाल रही थी और उनकी तीनों नंदे उनके लाए हुए कपड़ों को उलट पुलट करके देख रही थी। कपड़े अच्छे थे मगर ऐसे नहीं थे जैसे उन्हें चाहिए थे। वाह, ये वाला सूट दिखाएं भाभी, ये सूट प्यारा है। सदफ ने हाथ बढ़ाकर शॉपर से आखिरी सूट निकाला तो फायजा भाभी ने फौरन झपट लिया। भाई, ये तो मुझे पसंद आया था, अपने लिए ही लाई हूँ। ये बाकी सूट पड़े हैं ना, इनमें से देख लो जो भी पसंद आए। इन सूटों के रंग और डिज़ाइन तो बिल्कुल बड़ी उम्र की खवातीन के पहनने वाले हैं भाभी, जैसे कि बूढ़ी औरतें जिस किस्म के डिज़ाइन और प्रिंट पहनती हैं। सबा ने भी अपनी राय दी। अच्छा, दिखाना ज़रा, कहाँ बुढ़ापा उतरा है इन सूटों पे। भाभी ने उससे घूरा और बगौर जोड़ों को देखने लगी। भाभी, तीनों सूट फीके रंग के हैं और रंग भी वो जो मुझ पे बिल्कुल भी नहीं जचते। सदफ ने नाक चढ़ाई। अगली बार ना तुम्हारी तस्वीर साथ लेकर जाऊंगी दुकान पे, तस्वीर पे रख के देख लूंगी, जो रंग जचेगा वो ले आऊंगी। भाभी ने इत्मीनान से कहा तो सदफ जैसे बल खा के रह गई। अपने कपड़े लेते हुए बड़ा पता चल जाता है डिजाइन और रंगों का। वो दिल ही दिल में सोचती, जलती कुड़ती, पाँव पटकती अपने कमरे में चली गई। ये तो आए रोज की कहानी थी। भाभी जब भी शॉपिंग करती बेहतरीन सूट अपने लिए ही लेती। शॉपिंग तक ही नहीं, हर चीज में ही वो बेहतरीन चीज अपने पास रखने की कायल थी। दूसरे को देने के लिए हाँ, वो हल्की सस्ती आम चीज खरीदने की ही कायल थी। यूं अगर देखा जाए तो फायजा भाभी बुरी भी नहीं थी। अम्मा अब्बा के यके बाद दीगरे गुजर जाने के बाद जिस तरह उन्होंने अपनी तीनों नंदों को संभाला था वो काबिले तारीफ था। बल्कि जहाँ किसी नंद की ख्वाहिश पूरा होने में बड़े भाई आड़े आते तो भाभी सामने हो जाती। हाँ, बस जब नंदों के साथ लाइन में खड़ी होती तो उनकी पहली तरजीह उनकी अपनी ज़ात होती थी। दूसरी लड़कियों के बरक्स वो तीनों ही शॉपिंग चोर थीं। हमेशा बाजार जाने से घबराती थीं। कुछ अम्मी अब्बू की ज़िंदगी में ये तमाम जिम्मेदारियां अम्मी ने उठा रखी थी, सो उन्हें कभी बाजार जाने की आदत ही ना पड़ी। बाजार चली भी जाती तो भाव ताव करना, दुकानदारों के मुंह लगना उन तीनों को ही बहुत मुश्किल अमर लगता था। इसलिए कभी कभी ये काम वो भाभी के सपुर्द कर देती, मगर भाभी डंडी मार जाती। अब भी सदफ इसी बात पर गुस्सा करके उठ आई थी, हालांकि वो जानती थी कि कुछ ही देर बाद वही सदफ होगी, वही फायजा भाभी और वही उन सब के हंसी मजाक और कह कहे। सदफ कमरे में दाखिल हुई ही थी कि उसका मोबाइल फोन बज उठा। स्क्रीन पे हसन का नाम ब्लिंक कर रहा था। हसन यानी उसका मंगेतर, और ये नाम देखते ही उसके जहन की सारी कसाफत उड़न छू हो गई। अस्सलाम वालेकुम। कॉल अटेंड करते ही उसने मुस्कुराते हुए कहा, वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो भाई, कहाँ गुम रहती हो, कल से एक मैसेज तक नहीं आया तुम्हारा। स्पीकर से शिकवा करती भारी मर्दाना आवाज गूंजी। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ, घर में ही थी। दरअसल भाभी आज बाजार गई थी तो मैं सारा दिन गनमा के साथ मसरूफ रही। कभी उसको नहलाना, उसके साथ साथ भागना दौड़ना, सो मौका ही नहीं मिला आपसे बात करने का। सफाई देते हुए सदफ ने कहा। अगर भाभी आज शॉपिंग करने गई थी तो फिर यकीनन आज तुम्हारा मूड ऑफ ही होगा। सामने वाला जैसे उसकी रग रग से वाकिफ था। उसने गहरी सांस भरी। वो भी क्या करें हसन,
महंगाई ने ज़रूरतों के मुंह बंद कर रखे हैं। ये तो फिर हमारी ख्वाहिशें हैं। अल्लाह जाने हमारे हुक्मरान मुल्क का और कितना खून चूसेंगे। सदफ, सब ऐसे ही होते हैं। जिसको ज़रा सा भी इख्तियार मिल जाए तो वो सबसे पहले अपनी ज़ात के बारे में सोचता है। बाकी सब लोग सानवी हैसियत रखते हैं। अब फायजा भाभी की ही मिसाल ले लो। सदफ इस बात पे झुंझुला गई। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए हसन। हुक्मरानों को सबसे पहले अपनी आवाम के बारे में सोचना चाहिए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास इक़्तिदार आया तो उन्होंने क्या कहा था? अगर नहर फुरात के किनारे कोई बकरी का बच्चा भूख की वजह से मर गया तो उमर कल क़यामत के दिन अपने रब की अदालत में जवाबदेह होगा। वो भी तो हुक्मरान थे। हमारे हुक्मरान उनके नक्शे कदम पे क्यों नहीं चलते? उसकी सुई अभी भी वहीं अटकी हुई थी। मैं ये नहीं कह रहा कि जो चल रहा है वो ठीक है। जानता हूँ कि हमारे मुल्क में होने वाली 70% खुदकुशी की वजह मुआशी तंगी है, जो हुक्मरानों की ही मरहूने मिन्नत है। मैं तुम्हें सिर्फ ये समझाना चाह रहा हूँ कि जिसको ज़रा सा भी इख्तियार मिल जाए उसकी पहली तरजीह खुद अपनी ही ज़ात होती है। पहले भले वो कितनी लंबी चौड़ी दुआएं करता हो कि वो किसी काबिल हुआ तो इंसानियत की खिदमत करेगा, लेकिन जब उसे मौका मिलता है वो पहले अपने बैंक अकाउंट भरने पे लग जाता है। अगर तुम उस सीट पर आ जाओ तो मैं यकीन से कह सकता हूँ तुम भी वैसी ही हो जाओगी। उसने कहा तो वो फौरन बुरा मान गई। जी नहीं, अगर मुझे सिर्फ 6 माह के लिए भी इक़्तिदार और इख्तियार मिल जाए ना तो देखिएगा आप, मैं पूरे मुल्क का नक्शा बदल दूंगी। देखिएगा आप, निज़ाम बदल दूंगी। मैं निज़ाम में इंसाफ लाऊंगी। उसके इतने जोर से बोलने पे हसन हंस पड़ा। सदफ, तुम जिस सीट पर हो उस सीट पर रहकर भी निज़ाम बदल सकती हो। क्या मतलब? अब कैसे बदल सकती हूँ मैं निज़ाम? मेरे इख्तियार में भला क्या है अब? वो हैरान हुई। जब कभी तुम्हारे इख्तियार में कुछ हो ना तो फिर खुद को आजमा के देखना कि क्या तुम इनफरादी तौर पर इस बात का सबूत दे रही हो कि तुम्हारे नज़दीक तुम्हारी ज़ात पहली तरजीह नहीं बल्कि तुम्हारी पहली तरजीह कोई और है। फिर खुद को बेहतर बनाने और साबित करने की कोशिश करना। अच्छा, मैं अकेली भला क्या कर लूँगी? बहुत कुछ, क्योंकि हम बदलेंगे तो ज़माना बदलेगा। आखिर में उसने हल्का फुल्का सा अंदाज अपनाया था। चंद सानिए की खामोशी के बाद वो फिर बोला, जनाब, तुम्हारी ताई अम्मी याद कर रही हूँ तुम लोगों को कि कितने दिन हो गए लड़कियों ने शक्ल नहीं दिखाई। उसके लहजे में भी शिकवा था, यानी ताई अम्मा के साथ साथ वो खुद भी यही सोच रहा था। सदफ शर्मिंदा हुई। कल आने का इरादा है इंशाल्लाह, मध्यम आवाज में उसने कहा। फिर चंद रस्मी बातों के बाद उसने फ़ोन काट दिया। सदफ के अब्बा 3 बहन भाई थे। सबसे बड़े गयूर ताया अब्बा, उसके बाद सदफ के अब्बा थे गफूर साहिब और उनकी सबसे छोटी फुप्पो जो कि एक देहात में ब्याही गई थी। भाइयों की इकलौती लाडली बहन थी और दूर के रिश्तेदारों में ही ब्याही गई थी, लेकिन खुदा की करनी के बे औलाद ही रही। शादी के 5 साल तक तो उनके ससुराल वालों ने दवा दारू मन्नतें मुरादें तमाम हीले वसीले किए, लेकिन जो अल्लाह को मंजूर उसे इंसान कैसे बदल सकता है। सो उनके घर वालों ने फूफा की दूसरी शादी कर दी। फूफो ने भी जैसे इस रोग को सीने से ही लगा लिया। अंदर ही अंदर जलते कुड़ते टीबी की मरीजा हुई। इलाज सही तरीके से ना हो सका तो देखते ही देखते चंद माह में चारपाई से जा लगी। भाइयों ने बहुत जोर दिया, बहुत समझाया कि उनके साथ शहर आ जाएं, इस घर को छोड़ दें जहां अब उनके लिए कोई जगह नहीं, किसी के दिल में उनके लिए हमदर्दी नहीं। लेकिन फुप्पो की एक ही जिद थी, जिस घर में ब्याह कर आई हूँ अब वहां से मेरा जनाजा ही उठेगा, जीते जी एक कदम बाहर नहीं निकालूंगी। भाई भी उनकी जिद के सामने हार गए। बिलाखिर फुप्पो जीत गईं और यूं अभी सिर्फ 22 साल की उम्र में ही फुप्पो अल्लाह को प्यारी हो गई। ये रोग दोनों भाइयों की जिंदगी को जैसे दीमक की तरह खाने लगा कि कैसे नाकदरे लोगों में उन्होंने अपनी बहन को ब्याह दिया था। सदफ के अब्बा ने तो इस गम को कुछ ज़्यादा ही जान से लगा लिया था। फिर अल्लाह ने उन्हें बेटियों से भी नवाजा तो वो
عورتوں کے معاملے میں بہت زیادہ حساس ہو گئے۔ صدف بھی اپنے ابا پر ہی گئی تھی، بچپن سے ہی حساس تھی۔ پھپھو کی شادی پر صدف بہت چھوٹی تھی، لیکن اسے یاد تھا شادی کے بعد پھپھو جب بھی گاؤں سے آتی، صدف کے لیے گاؤں سے نت نئی سوغاتیں لے کر آتی، اسے گود میں بٹھا کے جی بھر کے پیار کرتی۔ صدف کی شباہت بھی پھپھو پر ہی تھی۔ تائی ماں تو اسے بچپن سے ہی چھوٹی ننھی کہا کرتی تھی۔ ننھی راجدہ پھپھو کے پیار کا نام تھا۔ راجدہ پھپھو کا یوں اس دنیا سے جانا جہاں سب کے لیے صدمے کا باعث تھا، صدف کو تو جیسے اس حادثے نے بالکل بدل کے رکھ دیا۔ اس کے اندر معاشرے سے انتقام اور معاشرے کی اصلاح کی سوچ عام لوگوں سے کچھ ذرا ہٹ کر اور کچھ زیادہ ہی تھی۔ تایا ابو اور ان کے ابو میں بہت محبت تھی، قریبی رشتہ تھا۔ یہ تو تایا ابو کی کوئی بڑی بیٹی نہ تھی، ورنہ واجد بھائی کے لیے یقیناً تایا ابو کے گھر کو ہی ترجیح دی جاتی۔ اسی لیے تو تایا ابو کے بڑے بیٹے حسن کے لیے انہوں نے غفور اپنے چھوٹے بھائی کی بڑی بیٹی صدف کا رشتہ بچپن میں ہی مانگ لیا تھا۔ صدف اور حسن جنہیں بچپن میں ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ دیا گیا تھا، جیسے جیسے بڑے ہوتے گئے ایک دوسرے کے نام کے ساتھ اپنا نام جڑا سنتے پا کر وہ بھی جیسے ایک دوسرے کے ساتھ جڑتے چلے گئے۔ واجد بھائی کی شادی کے بعد یوں تو امی کا ارادہ تھا کہ جلد ہی صدف کی شادی بھی کر دیں گی، لیکن امی کو جان لیوا مرض نے اتنی مہلت ہی نہ دی۔ ابا تو واجد بھائی کی شادی کے سال پہلے ہی فوت ہو چکے تھے۔ واجد بھائی کی شادی کے صرف 2 ماہ بعد ہی امی بھی اللہ کو پیاری ہو گئی، تو صدف، صبا اور صفا کو واجد بھائی نے ہی ماں اور باپ کی طرح پالا تھا، ان کے سر پہ دست شفقت رکھا تھا۔ ایسے میں تایا ابا اور تائی امی نے بھی کسی قسم کی پسو پیش سے کام نہیں لیا تھا، بلکہ ہر آڑے وقت میں ان لوگوں کے ساتھ ماں باپ کی طرح سے ہی کھڑے ہو گئے تھے۔ چنانچہ تایا ابا اور تائی امی کو وہ لوگ ماں باپ کا ہی درجہ دیتے تھے، بلکہ اب تو ماں باپ سے بھی زیادہ اہم خاندان کے وہ واحد بزرگ رہ گئے تھے۔ اس لیے تائی امی ہر وقت ان سب کی فکر میں گھلتی رہتی تھی۔ تائی اماں کو اللہ نے بیٹی دی نہیں تھی، ان کے صرف 3 بیٹے ہی تھے۔ وہ جلد از جلد حسن کی شادی کر کے اپنے گھر میں لڑکی کی رونق اور بہار لانا چاہتی تھی، کیونکہ جو بھی ہو رونق اور رحمت تو لڑکیوں کے دم سے ہی ہوا کرتی ہے۔ تائی اماں سے نہ صرف صدف بلکہ اس سے چھوٹی دونوں بہنیں بھی والہانہ محبت کرتی تھیں۔ واجد بھائی بھی تائی اماں کا یوں ہی خیال رکھتے تھے جیسے کہ وہ اپنی والدہ کا رکھتے تھے۔ اسی لیے تو اگلے ہی روز صدف اور صبا نے ان کے یہاں جانے کا ارادہ کر لیا۔ بھابھی، میں اور صبا تائی امی کی طرف جا رہے ہیں۔ صدف کی اطلاع پر بھابھی نے سر اٹھایا اور مسکرا دی۔ ہاں ہاں جاؤ، پرسوں میں بھی گئی تو یاد کر رہی تھی۔ لگتا ہے تائی امی کو اپنی بہو کچھ زیادہ ہی یاد آنے لگی ہے، وہ بدستور مسکراتے ہوئے بولی تو صدف بھی مسکرا دی۔ صبا کو ساتھ لیے وہ اگلی گلی میں موجود تائی امی کے گھر آ گئی۔ گیٹ سے داخل ہوتے ہی اس کی نظریں اوپر اٹھی۔ حسن اپنے کمرے کی کھڑکی میں کھڑا تھا۔ اسے دیکھتا پا کر فوراً ماتھے تک ہاتھ لے جا کر مسکراتے ہوئے سلام کیا۔ وہ بھی مسکرا دی۔ تائی امی مل کر بہت خوش ہوئیں، سب کا حال احوال پوچھا۔ کچھ دیر تائی امی کے پاس بیٹھنے کے بعد صدف اور صبا کچن میں آ گئی تھی، جہاں ہادیہ کھانا وغیرہ بنانے میں مصروف تھی۔ ہادیہ تائی اماں کی بڑی بہن کی بیٹی تھی، شادی شدہ 2 بچوں کی ماں تھی۔ آج کل ہادیہ کے شوہر اپنے کسی کورس کے سلسلے میں امریکہ گئے ہوئے تھے، تو تائی اماں کے اصرار پر ہی ہادیہ اپنا کرائے کا گھر چھوڑ کے تائی اماں کے ساتھ رہ رہی تھی۔ اس طرح انہیں کچھ حوصلہ بھی ہو گیا تھا۔ حسن اور صدف کی شادی تک تائی اماں اسے اپنے پاس لے آئی تھی، وہی گھر کے تمام کام کاج کرتی تھی۔ کچن کی تمام ذمہ داری بھی ہادیہ کے ہی سپرد تھی، گویا تائی امی نے اسے بیٹی ہی بنا رکھا تھا۔ ہادیہ تائی اماں کا بہت خیال بھی رکھتی تھی، بہت ملنسار ہنسمکھ لڑکی تھی۔ صدف سے تو اس کی گاڑ ہی چھنتی تھی۔ ہادیہ بھی شروع سے تائی اماں کے یہاں آتی جاتی تھی اور صدف بھی، یوں دونوں کی بچپن سے ہی اچھی دوستی ہو گئی تھی۔ ابھی بھی صدف کو اتنی دیر تائی اماں کے کمرے میں بیٹھے دیکھ کر ہادیہ کو بیزاری ہونے لگی۔ وہ 1-2 دفعہ کمرے کے باہر جا کر صدف اور صبا کو اشارہ بھی کر چکی تھی کہ بس کرو، اب آ جاؤ۔
بالآخر بہت دیر انتظار کے بعد وہ اپنے کام میں مصروف ہو گئی جب اچانک صدف نے آ کر اسے پیچھے سے دھموکا جڑا۔ آ گئی میری یاد افلاطون کی اولاد، ہادیہ نے کمر سہلاتے ہوئے کہا۔ ڈفر، میں نے تمہیں اشارہ بھی کیا تھا کہ اندر آ جاؤ اور تم یہاں کچن میں گھسی ہوئی ہو، یہ کیا کر رہی ہو؟ صدف نے اسے ڈونگے میں سے ایک الگ پیالے میں رس ملائی نکال کر فریج میں رکھتے دیکھا تو حیرت سے پوچھا، بھائی اپنے لیے نکال کے رکھ رہی ہوں؟ میرا خیال میں نا یہ رس ملائی کم پڑ جائے گی، اس لیے اپنی پہلے ہی نکال لی۔ ہادیہ نے مزے سے جواب دیا۔ اگر جو دوسروں کو کم پڑ گئی تو؟ صدف نے سوال کیا۔ تو پڑتی رہے میری بلا سے، مجھے کیا فرق پڑتا ہے؟ بھائی مجھے ملنی چاہیے، محنت میں نے کی ہے، پہلا حق میرا ہے۔ ہادیہ نے ناک پر سے مکھی اڑائی تو صدف حیرت سے اس ہنسمکھ خوش اخلاق لڑکی کی سوچ کو سنتی رہ گئی۔ ہر انسان موقع ملنے پر پہلے اپنی ہی ذات کو رکھتا ہے، خواہ فائزہ بھابھی ہوں یا ہادیہ، اس میں انسان کا کیا قصور؟ بس چہرے بدلتے ہیں، کردار بدلتے ہیں، نہیں بدلتی تو سوچ، پہلے اپنی ذات کو اہمیت دینے کی سوچ، اچھی چیز پہلے اپنے لیے رکھنے کی سوچ۔ اور پھر جیسے جلتی کڑتی ہی صدف واپس آئی تھی۔ پھر یہ اگلے ہی روز کی بات تھی۔ صدف کپڑے پریس کر کے لاؤنج میں آئی تو صفا، جو آج کل پیپر سے فارغ ہو کر ایک پرائیویٹ اسکول میں ٹیچنگ کا شوق پورا کر رہی تھی، ابھی آ کے بیٹھی تھی۔ بھابھی بھی صوفے کی پوچھ سے ٹیک لگائے اپنی کن پٹیاں دبا رہی تھی۔ کیا ہوا بھابھی، سر میں درد ہے؟ وہ جلدی سے ان کے قریب آئی اور تشویش سے پوچھا۔ کافی دیر سے ہو رہا ہے، وہ ہولے سے بولی۔ دبا دو؟ ارے نہیں چندا، چائے بنا سکتی ہو تو بنا دو، بھابھی نے کہا تو وہ فوراً کچن میں چلی آئی، پانی چڑھا کر دودھ والی پتیلی نکالی۔ او نو، یہ دودھ تو کم ہے، وہ بڑبڑائی۔ دراصل اس کا اپنا دل بھی چاہ رہا تھا چائے پینے کا۔ چلو 2 کپ تو بنیں گے نا، دودھ ناپ کر اسے کچھ تسلی ہوئی۔ اسی اثناء میں صفا آن دھمکی۔ صدف باجی چائے بنا رہی ہیں تو پلیز میرے لیے بھی آدھا کپ بنا دے، پڑھا کے بچوں کو نا آج تو جیسے میرا دماغ پلپلا ہو گیا ہے، قسم سے اتنی تھکن محسوس ہو رہی ہے بتا نہیں سکتی باجی، لڑکوں کو پڑھانا بہت مشکل ہو گیا ہے، اتنا تنگ کرتے ہیں، اریٹیٹ کرتے ہیں۔ آپ یقین کیجئے باجی، دنیا کی سب سے مشکل نوکری پڑھانے کی ہے اور سب سے کم تنخواہ بھی ٹیچر کو ہی ملتی ہے۔ صفا نے جیسے بہن کو دیکھ کے اپنا غم بانٹا۔ تو پیاری ٹیچر جی، آپ کو چائے نہیں مل سکتی، دودھ نہیں ہے، اس لیے معذرت۔ صدف کی بات پر صفا نے اچک کر پتیلی میں جھانکا۔ باجی تھوڑا پتلا کر لیں، 2 کپ تو آرام سے بن جائیں گے۔ ہاں جی 2 کپ ہی بن رہے ہیں، ایک میرا اور ایک بھابھی کا۔ صفا کو بھی جیسے بہن سے یہ امید نہیں تھی، اتنا کورا پن۔ اس کے جواب پر وہ پاؤں پٹکتی وہاں سے واک آؤٹ کر گئی۔ صدف نے تسلی سے چائے بنائی اور ایک پین کلر کے ساتھ 2 کپ ٹرے میں رکھے لاؤنج میں آ گئی۔ یہ لیں پیاری بھابھی جان، یہ پین کلر بھی لیں اور آرام کریں کچھ دیر۔ کیا یاد کریں گی، اللہ نے آپ کو کیسی عظیم نند دی تھی۔ اس نے محبت سے بھابھی کو دیکھ کر چٹکلا چھوڑا تو وہ بھی مسکراتے ہوئے اسے تشکر سے دیکھ کے رہ گئی۔ صدف اپنا کپ اٹھا کر صوفے پہ آ بیٹھی، تبھی اس کی نظر صفا کے روٹھے روٹھے چہرے پہ پڑی جو ٹی وی کی جانب متوجہ تھی، پھر بھی ناراضی کا بھرپور تاثر دے رہی تھی۔ اس نے ایک نظر اپنے کپ پہ ڈالی اور دوسری نظر صفا پہ، پھر اچانک جانے اس کے ذہن میں کیا آیا کہ اٹھ کے اس کے سامنے آ گئی۔ یہ لو پکڑو چائے۔ صفا نے حیرت سے سر اٹھا کر بہن کی طرف دیکھا۔ آپ نے تو اپنے لیے بنائی تھی، اب تمہیں دے رہی ہوں نا، تو پکڑو پھر خاموشی سے، زیادہ اداکاری مت کرو۔ یا الہی خیر، یہ صدف باجی کب سے قربانیاں دینے لگی؟ صفا نے حیرت سے بہن کو دیکھ کر پوچھا۔ زیادہ اداکاری مت کرو، کیا کہہ رہی ہوں، کب پکڑ دو، میرا ارادہ بدل گیا نا تو ابھی پی لوں گی۔ صدف کے کہنے پہ صفا نے جلدی سے کپ پکڑا کہ مبادا وہ سچ میں ہاتھ پیچھے نہ کر لے، کیونکہ اس وقت اسے شدت سے چائے کی طلب محسوس ہو رہی تھی۔ صدف کے صوفے پر بیٹھ جانے کے بعد اس نے کپ لبوں سے لگایا۔ ویسے یہ اتنی مہربانیاں کس لیے؟ وہ ابھی تک حیران تھی۔ اس لیے کہ ہم بدلیں گے تو ہی بدلے گا نا زمانہ، صدف نے کہا تو وہ ناسمجھی سے اسے دیکھنے لگی، پھر سر جھٹک کے چائے سے لطف اندوز ہونے لگی۔
جبکہ صدف اپنے صوفے پر واپس بیٹھ کر صوفے کی پشت سے ٹیک لگا کر ایک نظر بھابھی تو دوسری نظر صفا کو دیکھنے کے بعد آنکھیں موندے یہی سوچ رہی تھی کہ سوچ کا بدل جانا ہی شاید انسان کا بدل جانا ہوتا ہے۔ آج تک وہ جو لوگوں کی منافقت پر اور ان کے غلط انداز زندگی پر جلتی کڑتی رہی تھی، کتنا غلط کرتی رہی تھی، آج جب اسے اپنی اصلاح کا موقع ملا تھا تو بس یہی وہ بہترین اقدام تھا جو اسے آج سے بہت وقت پہلے اٹھا لینا چاہیے تھا۔ اور آج ان دونوں کو بیٹھا چائے پیتے دیکھ کر جو طمانینت اسے اپنے اندر اترتی محسوس ہو رہی تھی، شاید اس کے لیے اس کے پاس الفاظ نہ تھے کہ وہ بیان کر سکے۔ یوں تو انسان اپنے لیے بہترین انتخاب کر کے خود کو فاتح تصور کرتا ہے اور اندر ہی اندر مطمئن بھی رہتا ہے، لیکن آج پہلی دفعہ صدف کو یہ تجربہ ہوا تھا کہ اپنی ذات پر دوسرے کی ذات کو ترجیح دے کر جو اطمینان اور سکون انسان کی ذات میں اترتا ہے، در حقیقت وہی انسان کی اصلی فتح اور اپنے نفس کے خلاف اعلان جنگ ہوتا ہے۔ آج صدف نے پہلی دفعہ زندگی میں اپنی پسند، اپنی ترجیح، اپنی ذات پر دوسروں کو فوقیت دی تھی، اور اپنی چائے اپنی بہن کو پلا کر اس نے اگرچہ کوئی بہت بڑا مارکا نہیں مارا تھا، لیکن یہ اس کی زندگی کے بڑے بڑے مارکوں کی طرف پہلا قدم ضرور تھا، اور اس نے تہیہ کر لیا تھا کہ وہ اپنی ذات میں تبدیلی لا کے ہی اپنے ارد گرد والوں کو یہ احساس دلا پائے گی کہ احساس برتری، خود پسندی اور اپنی ذات کو ترجیح دینے سے ہٹ کر بھی ایک زندگی ہے، اور اسی زندگی کی جانب سفر ہی انسان کو انسانیت کی معراج تک پہنچا سکتا ہے۔